हेलो फ्रेंड्स, आई होप कि आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। आज मैं आपके साथ जो कहानी शेयर कर रही हूँ वो एक ऐसी औरत के अंजाम की है जो शैतान की पैरोकार बन गई थी। तो आइए सुनते हैं। कब्रिस्तान में मुकम्मल अंधेरे और सन्नाटे का राज था। सर्दियों की रातें थीं, यख बस्ता हवाएं चल रही थीं कि टूटे हुए गेट से एक साया कब्रिस्तान में दाखिल हुआ। वो एक औरत थी जिसने खुद को बड़ी सी चादर में लिपेटा हुआ था। उसके हाथ में एक काली थैली थी जिसे एहतियात से थामे वो कदम आगे बढ़ा रही थी। ये खासा पुराना कब्रिस्तान था। जा बजा टूटी फूटी कच्ची पक्की कब्रें नजर आ रही थीं। कब्रिस्तान के चारों अतराफ लगे बरगद, नीम और पीपल के दरख्त इस अंधेरे में यूं लग रहे थे जैसे बहुत से भूतों ने कब्रिस्तान को घेर रखा हो। इन दरख्तों के पत्तों की सरसराहट कब्रिस्तान के सन्नाटे में हैबतनाक पुरस्रारियत पैदा कर रही थी। साथ ही झींगरों की आवाज़ों ने भी अजीब सा शोर बर्पा किया हुआ था। वो औरत संभल संभल कर अपने कदम आगे बढ़ा रही थी। उसकी निगाहें चारों तरफ यूं घूम रही थीं जैसे कुछ तलाश कर रही हो। और फिर कुछ देर की तलाश के बाद वो एक कब्र के पास आकर खड़ी हो गई। वो एक कच्ची कब्र थी जो कि पीपल के एक घने दरख्त के नीचे वाक़या थी। कब्र इंतहाई मखदूश थी। लगता था इस कब्र के मकीन को दफनाने के बाद उसके लवाहिकीन ने फिर कभी पलटकर उसकी खबर नहीं ली कि तुरबत पर जाकर दो बोल दुआ के ही पढ़ लिए जाएं। औरत अब इस कब्र के सरहाने बिल्कुल पीपल के पेड़ के नीचे बैठ गई और जल्दी जल्दी मिट्टी हटा रही थी। जाने उस औरत का दिल पत्थर का बना था जो ऐसी भयानक रात में सुनसान कब्रों के बीच बैठी कब्र खोदने में मसरूफ थी। वो अपने काम में मगन इर्द गिर्द से बेखबर थी। लगता था वो अपना काम पूरा करके ही दम लेगी। अचानक पेड़ के ऊपर दो सुर्ख आंखें नमूदार हुईं और गायब हो गईं। औरत ने अपना काम जारी रखा हुआ था, मगर उसी वक्त उसे एहसास हुआ जैसे कोई उसे देख रहा है। उसके तेजी से चलते हाथ थम गए। गर्दन उठाकर ऊपर देखा पर कोई नजर न आया। उसे अपना वहम जानकर वो फिर कब्र की तरफ मुतवज्जा हो गई। अब गड्ढा किसी हद तक गहरा हो चुका था, लिहाजा उसने पास रखी काली थैली का मुंह खोला और उसमें से खून में तरबतर गोश्त के लोथड़े निकाले और गड्ढे में डाल दिए। फिर इसी थैली में से एक तावीज़ निकालकर वो भी गड्ढे की नज़र कर दिया और गड्ढे को वापस मट्टी से पुर कर दिया। उस औरत के हाथ बहुत तेज़ी से चल रहे थे। इस दौरान वो दो सुर्ख आंखें कितनी बार दरख्त पर नमूदार हुईं और इस औरत को गुस्से से घूरती हुई दोबारा गायब हो गईं। इस काम से फारिग होकर वो औरत एक बार फिर अपनी थैली की तरफ मुतवज्जा हुई। उसमें से एक बड़ी सी बोतल बाहर निकाली। ये बोतल ताज़ा खून से भरी हुई थी। औरत ने अब पीपल के दरख्त के गिर्द चक्कर काटना शुरू कर दिया था और साथ ही बोतल में भरा लहू दरख्त की जड़ों में छिड़कती जा रही थी। औरत ने दरख्त के गिर्द 7 चक्कर मुकम्मल किए तो बोतल भी खाली हो चुकी थी। जो ही उसका ये अमल हुआ, हवा का तेज और सर्द झोंका तेजी से उसके जिस्म से टकराया और वो लड़खड़ाती हुई गिर पड़ी। उसे लगा जैसे किसी ने उसे धक्का देकर गिराया हो। बहरहाल उसका अमल मुकम्मल हो चुका था। अब उसकी आंखों से खुशी झलक रही थी कि बगैर किसी अनहोनी के उसका काम बखूबी अपने अंजाम को पहुंच गया था। अभी वो दोबारा खड़ी हुई थी कि अचानक कब्रिस्तान में तूफान सा आ गया। हवाओं के तेज झक्कड़ चलने लगे जिनके जोर से दरख्त यूं झूलने लगे कि अब गिरे कि तब गिरे। साथ ही अजीब वहशत अंगेज आवाजें गूंजने लगीं जैसे हजारों चुड़ैलें मिलकर बैन कर रही हों। वो गिरती पड़ती लड़खड़ाती कब्रिस्तान के दरवाजे की जानिब बढ़ने लगी, मगर वापसी का सफर अब आसान नहीं रहा था। उसके पाँव मन मन भर के हो रहे थे। लगता था कोई लोहे की जंजीर पाँव में पड़ गई हो। साथ ही उसे महसूस हो रहा था जैसे कोई उसके पीछे है। किसी गैर मरई कदमों की चाप मुसलसल उसे सुनाई दे रही थी। जैसे तैसे वो कब्रिस्तान के टूटे गेट तक पहुंची और अभी उसने एक कदम बाहर निकाला ही था कि किसी ने अकब से उसे पुकारा, नाजिया। इस पुकार पर दिलेरी का मुजाहिरा करती नाजिया ने पूरी कुव्वत से भागना शुरू कर दिया। नाजिया और मैं कोरंगी कराची में रहते थे। हमारे घर थोड़े फासले पर थे और हम आसानी से एक दूसरे के घर आते जाते थे। हम दोनों में बहुत गहरी दोस्ती थी और एक दूसरे से हमारी कोई बात छुपी न रहती थी। कम अज़ कम मुझे तो ऐसा ही लगता था, क्योंकि मुझे अपनी इस दोस्त से बहुत प्यार था और मैं अपनी छोटी से छोटी बात भी जब तक नाजिया से शेयर ना कर लेती मुझे चैन नहीं आता था। मेरा ख्याल था यही हाल उसका भी है। शादी के बाद मैं ब्याह कर लाहौर चली आई। यूँ हमारा राब्ता बस नाम का ही रह गया। इस दौरान हम तकरीबन 6 साल मिल ना सके।
بس ایک ٹیلی فونک رابطہ تھا اور وہ بھی آہستہ آہستہ ختم ہوتا چلا گیا۔ مگر ایک دن اچانک مجھے نازیہ کا فون موصول ہوا۔ وہ بہت بیمار لگ رہی تھی اور مجھ سے ملنا چاہتی تھی۔ میں بے چین ہو گئی اور فوراً کراچی آ گئی۔ نازیہ کے گھر کی حالت بہت خراب تھی اور نازیہ کی اپنی حالت بھی بدتر تھی۔ یہ وہ نازیہ لگ ہی نہیں رہی تھی جو 6 برس پہلے تھی۔ یہ تو کوئی اجڑی ہوئی ویران عورت تھی جس کی رنگت کالی سیاہ پڑ چکی تھی۔ آنکھوں کی جگہ 2 گڑھے رہ گئے تھے، ہونٹ پپڑیوں کی طرح، گال پچکے ہوئے، بال بکھرے ہوئے اور ہاتھ پیر سوکھ کر کانٹا ہو گئے تھے۔ اس کی یہ ابتر حالت مجھ سے دیکھی نہیں جا رہی تھی اور سچ کہوں تو پہلی نظر میں تو اسے دیکھ کر مجھے وحشت ہونے لگی۔ مجھے دیکھتے ہی نازیہ کی آنکھوں سے آنسو چھلک پڑے اور میں بھی خود کو نہ روک سکی۔ نازیہ، یہ تم نے اپنی کیا حالت بنا لی ہے؟ مجھے بتاؤ، کیا مسئلہ ہے؟ تمہارے ساتھ کیا ہوا؟ میں سب کچھ جاننے کے لیے بہت بے چین ہو رہی ہوں۔ یہ سب میرے اپنے کیے کی سزا ہے، اپنے پروردگار کو بھولنے کا نتیجہ ہے، اس سے نہ مانگ کر دوسرے سہارے تلاش کرنے کی سزا ہے۔ وہ تو بڑا رحیم ہے، کریم ہے، مگر میں بہت گنہگار ہوں۔ وہ سسکیاں بھرتے ہوئے بولی۔ سائرہ، تم اندازہ نہیں کر سکتی آج تمہیں یہاں دیکھ کر میں کتنی خوش ہوں۔ میرے گناہوں کا بوجھ بہت بڑھ گیا ہے اور میرے پاس اب زیادہ وقت بھی نہیں ہے۔ میں نے تو تمہاری دوستی پر بھی بھروسہ نہ کیا، نہ ہی اپنی ماں کو کچھ بتایا، اس سے بھی چھپاتی رہی، اور یہی میری سب سے بڑی غلطی تھی۔ کاش کوئی مجھے اس تاریک راہ پر چلنے سے روک لیتا۔ نازیہ ٹھنڈی سانس بھر کر خاموش ہو گئی۔ میں اس کے دوبارہ بولنے کا بے چینی سے انتظار کرنے لگی اور پھر نازیہ نے اپنی کہانی کچھ یوں بیان کی۔ رابعہ خالہ میری ماں کی بڑی بہن تھی۔ میں اس وقت بہت چھوٹی تھی جب خالو کا انتقال ہو گیا اور خالہ اپنی بیٹی کے ساتھ ہمارے ساتھ رہنے لگیں۔ خالہ بہت اکیلی ہو گئی تھیں۔ خالو کا انتقال کیا ہوا، سسرال والوں نے خالہ کا ناک میں دم کر کے رکھ دیا۔ گھر جائیداد سب پر قابض ہو کر بیٹھ گئے، مگر خالہ نے ہار نہ مانی۔ وہ ہمیشہ کہتی تھیں کہ میں اپنا اور اپنی بچی کا حق لے کر رہوں گی، پر کیسے یہ کوئی نہیں جانتا تھا سوائے میرے۔ خالہ کسی عامل کے پاس جایا کرتی تھیں جو کالے جادو کا ماہر تھا۔ خالہ سب سے چھپ کر اس کے پاس جاتی تھیں اور ساتھ میں مجھے بھی لے جایا کرتی تھیں۔ پہلی بار جب خالہ مجھے اس عامل کے پاس لے کر گئیں تو وہاں کا منظر دیکھ کر میں بہت ڈر گئی۔ اس عامل کا آستانہ عجیب پراسرار نوعیت کا تھا اور اس کا اپنا حلیہ بھی بہت عجیب تھا۔ اس نے گلے میں مرغیوں کے پنجوں کو کالے دھاگے میں پرو کر مالا بنا کر پہن رکھا تھا، جبکہ اس کی داڑھی اس کے قدموں کو چھو رہی تھی۔ اس کی آنکھیں بند تھیں اور وہ کچھ بڑبڑا بھی رہا تھا۔ خالہ نے جب دیکھا کہ میں ڈر رہی ہوں تو مجھے خود سے قریب کر کے سمجھانے لگیں، نازیہ یہ بہت اچھے بابا ہیں، سب کے لیے دعائیں کرتے ہیں، ان سے دعا کروا لوں تو پھر چلتے ہیں، مگر ہاں تم گھر پہ کسی کو یہاں آنے کے بارے میں نہ بتانا، ورنہ بابا ناراض ہو جائیں گے اور دعا نہیں کریں گے۔ میں نے خالہ کی ہدایت پر عمل کرتے ہوئے گھر آ کر کسی سے کچھ نہ کہا کہ کہیں بابا ناراض نہ ہو جائیں۔ اب خالہ خوش رہنے لگی تھیں اور کہتی تھیں کہ دیکھنا بہت جلد میرے دن پھرنے والے ہیں، مجھے میرا حق مل جائے گا۔ ایک دن خبر آئی کہ خالہ کے سسر اور دیور کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے اور وہ موقع پر ہی اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں۔ سب کو دکھ تو ہوا مگر خالہ کو اپنا حق مل گیا۔ خالہ کی ساس اپنے شوہر اور بیٹی کی وفات سے اتنی دل برداشتہ ہوئیں کہ سب کچھ اپنی باقی اولادوں اور خالہ کو دے دیا، جو جس کا حق تھا اسے مل گیا اور خالہ نے سکون کا سانس لیا۔ خالہ اکثر مجھے کہتی تھیں، نازیہ یہ سب بابا کی دعاؤں کا اثر ہے، بابا سب کچھ کر سکتے ہیں۔ ان کی یہ بات میرے دماغ میں بیٹھ گئی۔ سائرہ تم تو جانتی ہو مجھے پڑھائی کا کتنا شوق تھا، لیکن گھر میں ابا سمیت سب مجھے آگے پڑھانے کے حق میں نہیں تھے۔ تب مجھے خالہ نے بابا کی راہ دکھائی اور میں نے بھی بابا سے مدد مانگی کہ بابا جی آپ میرے لیے دعا کر دیجئے، میں آگے پڑھ سکوں اور ابا اور گھر والے مان جائیں۔ ہاں ہاں کیوں نہیں، مگر اس کے لیے تمہیں مجھے کچھ دینا ہوگا۔ یہ میرا پہلا موقع تھا، لہٰذا نہ سمجھی کی کیفیت میں بابا کو دیکھا تو وہ بولا، مجھے تم اپنے گلے کی یہ سونے کی چین دے دو، پھر دیکھنا تمہارا کام کیسے ہوتا ہے۔ اگر میں بابا کو چین دے دیتی تو اماں کو کیا جواب دیتی؟ خالہ جو میرے پاس بیٹھی تھیں بولیں، نازیہ اتنا کیا سوچ رہی ہے، دے دینا چین۔ پر خالہ میں اماں کو کیا جواب دوں گی کہ چین کہاں گئی؟ اری تو کیوں پریشان ہوتی ہے، کہہ دینا کہ راستے میں گر گئی۔ اور میں نے بابا کو چین اتار کر دے دی۔ گھر آ کر اماں کو جھوٹ بول دیا۔ اماں نے غصہ تو کیا پر خالہ نے ساری بات سنبھال لی۔ میں روز اماں اور ابا کو سمجھانے کی کوشش کرتی کہ مجھے پڑھنے دیں،
اور پھر میرا بڑا بھائی اس وقت میرے بہت کام آیا۔ اس نے میرے پڑھنے کی بات اماں ابا سے منوا لی اور میں خوش ہو گئی۔ خالہ بولی، نازیہ یہ سب بابا کی دعاؤں کا اثر ہے، اور اس دن سے میں بھی خالہ کے رنگ میں رنگ گئی۔ جب بھی مجھے کوئی مسئلہ درپیش ہوتا بابا کے پاس پہنچ جاتی۔ بابا بدلے میں کچھ نہ کچھ ضرور مانگتا، مگر میرا کام ہو جاتا۔ میرے لیے یہی کافی تھا۔ سائرہ، آج سوچتی ہوں تو لگتا ہے میں کتنی غلط تھی۔ وہ سارے کام تو اللہ کی رضا سے ویسے بھی ہونے تھے، اور میں اپنی بے وقوفی میں کہاں سے کہاں پہنچ گئی۔ میں نے نماز روزہ سب چھوڑ دیا۔ اماں مجھے بہت سمجھاتی، لیکن مجھ پر تو جیسے شیطان سوار ہو گیا تھا۔ میں اندھیرے رستے پر جو چل پڑی تھی۔ پھر میری شادی ہو گئی۔ میرے شوہر بہت اچھے تھے، مگر اپنی ناسمجھی میں انہیں بھی نہ سمجھ سکی۔ میری نظر میں وہ ہمیشہ اپنی ماں بہنوں کا ہی ساتھ دیتے تھے، جس سے مجھ میں حسد پیدا ہو گیا، اور میں نے روز عامل بابا کے چکر کاٹنے شروع کر دیے۔ اب تک مجھے یہ تو سمجھ آ چکا تھا بابا ان تمام کاموں کے لیے کوئی عمل کرتا تھا، مگر اب اس نے مجھے بھی کچھ عملیات میں اپنے ساتھ شامل کرنا شروع کر دیا تھا۔ بابا کبھی مجھے تعویذ دیتا، جسے میں کبھی کھانے میں شامل کر دیتی، تو کبھی پانی یا دودھ میں گھول کر اپنے سسرال والوں اور شوہر کو پلاتی۔ کوئی تعویذ شوہر کے بستر کے نیچے رکھنا ہوتا، کوئی کسی کے کپڑوں میں سینا ہوتا، یا تکیے کے نیچے رکھ دیتی، یا پھر دروازے کی چوکھٹ پر باندھ دیتی۔ میں یہ سارے کام اتنی ہوشیاری سے کرتی کہ کسی کو کچھ شک نہیں ہوتا۔ وقت ایسے ہی بیتتا چلا گیا، اور میں دو ننھی پریوں کی ماں بن گئی۔ مگر اب میرا اصل امتحان شروع ہو چکا تھا۔ سسرال میں سب کو بیٹے کی آس تھی۔ اب ساس کا رویہ مجھ سے بگڑتا جا رہا تھا۔ نندے جن کے بیٹے تھے مجھے کسی نہ کسی صورت طعنے ضرور دیتی، یہاں تک کہ میرے میاں کو بھی بیٹے کا انتظار تھا۔ میری شادی کو 5 سال ہو چکے تھے۔ میری ماں کہتی، بیٹا اللہ سے دعا کیا کرو، وہ تمہاری جھولی میں اولاد نرینہ ڈال دے تو سب ٹھیک ہو جائے گا۔ مگر مجھے تو بابا جی ہر مرض کی دوا لگتا تھا۔ وہ کچھ اس طرح مجھ پر حاوی ہو گیا تھا کہ وہ جو کہتا میں کرتی تھی۔ بابا سے میں اس بارے میں کئی بار ذکر کر چکی تھی۔ بابا جی، آپ کچھ کرتے کیوں نہیں؟ میں بہت پریشان ہوں۔ کیا آپ اس سلسلے میں کچھ نہیں کر سکتے؟ کیوں نہیں کر سکتا؟ بلکہ ہم نے تو تمہارے لیے پہلے سے ہی کچھ سوچ رکھا ہے۔ سچ بابا، کیا میری مراد پوری ہو سکتی ہے؟ ہاں ہاں، کیوں نہیں؟ بابا آپ بتائیے۔ ہاں ہاں، کیوں نہیں؟ مگر اس بار کام ذرا کٹھن ہے، تم کر پاؤ گی؟ بابا آپ بتائیے، میں کچھ بھی کروں گی۔ ایسا ہے تو سب سے پہلے تم 50,000 روپے کا انتظام کرو، پھر باقی کام میں تمہیں اس کے بعد ہی بتاؤں گا۔ 50,000 کی رقم کا بندوبست کرنا میرے لیے بہت مشکل تھا، مگر میں نے حامی بھر لی، اور اپنے کچھ زیور بیچ کر میں نے رقم کا انتظام کر کے بابا کے پاس پہنچ گئی۔ پورے 50,000 ہیں بابا، اب مجھے بتائیے کہ مجھے کیا کرنا ہے؟ بابا نے ایک کالی تھیلی میری طرف بڑھا دی۔ اس تھیلی میں کالے بکرے کا گوشت تھا، اور ایک بوتل تھی جس میں بکرے کا تازہ خون بھرا ہوا تھا، اور ساتھ ہی ایک تعویذ بھی، دیتے ہوئے مجھ سے جو کرنے کو کہا وہ میں نے کر دیا۔ وہ بھیانک کالی اور سرد رات تھی۔ نہ جانے مجھ میں اتنی ہمت کہاں سے آ گئی۔ شاید بابا کے پاس اتنے عرصے سے جاتے جاتے اور ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے میرے احساسات سرد پڑ گئے تھے، ورنہ کوئی عام عورت ہوتی تو رات کے آخری پہر کبھی قبرستان میں قدم رکھنے کی جرات نہ کرتی، مگر میں نے یہ ہمت کر لی تھی، جس کا خمیازہ مجھے بھگتنا پڑا۔ میں قدم آگے بڑھاتی گئی اور اپنی مطلوبہ قبر پر آ کر رک گئی، اور پھر اپنا کام کرنا شروع کر دیا۔ بابا کے مطابق پہلے مجھے ایک ایسی قبر تلاش کرنی تھی جو کسی پیپل کے پیڑ کے نیچے بنی ہو، اور پھر وہاں ایک گہرا گڑھا کھود کر ان تمام چیزوں کو اس گڑھے میں دفن کرنا تھا، اور پھر پیپل کے گرد 7 چکروں کے درمیان بوتل میں بھرا خون اس پیڑ کی جڑوں میں ڈالنا تھا۔ یہ کام کرتے ہوئے کئی بار مجھے ایسا لگا جیسے مجھے کوئی دیکھ رہا ہے۔ میں نے کئی بار اپنے ارد گرد پیڑ پر دیکھا، مگر کچھ نظر نہ آیا، اور میں اسے اپنا وہم جان کر عمل پورا کرتی رہی۔ اور پھر جب میں نے پیڑ کے گرد اپنا 7واں چکر پورا کیا تو مجھے لگا کہ کسی نے مجھے دھکا دیا ہے۔ میں گر پڑی۔ اسی وقت طوفان سا آ گیا۔ ہواؤں میں تیزی آتی جا رہی تھی، اور جھکڑ بہت تیز چلنے لگے۔ میں نے واپسی کے لیے قدم بڑھا دیے، پر نہ جانے کیوں لگتا تھا پاؤں کے نیچے کسی نے کانٹے بچھا دیے ہوں، اور پاؤں اٹھانا مشکل ہو گیا ہو۔ ساتھ ہی ساتھ ایک اور بات ہوئی جس سے مجھے اندازہ ہوا کہ میں کسی عذاب میں گھر چکی ہوں۔ میں جیسے جیسے قدم بڑھاتی کوئی اور بھی میرے ساتھ چل پڑتا۔ کسی کے مسلسل ساتھ چلنے کی آواز اور احساس میرے ساتھ تھا، مگر میں نے ہار نہ مانی اور قبرستان سے باہر آ گئی۔ مگر ابھی اپنا پہلا قدم ہی گیٹ سے باہر رکھا تھا کہ کسی نے مجھے پیچھے سے پکارا،
मेरा नाम लेकर कोई मुझे रुक जाने को कह रहा था, मगर मैंने अपनी पूरी ताकत से भागना शुरू कर दिया और घर आकर ही दम लिया। मैं बहुत खौफज़दा थी, मगर किसी से इस बात का जिक्र भी नहीं कर सकती थी। लिहाजा सोचा कि कल ही बाबा से जाकर ये सारा वाक़या बयान करूँगी, तो वो ज़रूर कोई हल निकालेंगे। मगर अगले दिन मैं बाबा के पास ना जा सकी, क्योंकि मुझे सख्त बुखार ने आ लिया था। मेरी रंगत पीली पड़ गई थी, जैसे किसी ने जिस्म से सारा खून निचोड़ लिया हो। मेरे मियाँ ये सब देखकर बहुत परेशान थे, और सच तो ये है कि उस दिन पहली बार मुझे अंदाज़ा हुआ कि आसिफ मुझसे कितनी मोहब्बत करते हैं। मैं अपनी ही नज़रों में शर्मिंदा हो गई। उन्होंने मुझे कितने ही डॉक्टर्स को दिखाया, मगर मेरी हालत में ज़रा भी फ़र्क नहीं पड़ा। हर वक्त लगता जैसे जिस्म की हड्डियाँ टूट रही हों या सारे जिस्म पर कीड़े रेंग रहे हों। मैं दर्द से चिल्लाती रहती। अब मुझे दौरे भी पड़ना शुरू हो गए। दौरे की कैफियत में मुझे अपना होश नहीं रहता। ऐसे में मैं पूरा घर उधेड़ कर रख देती, यहाँ तक कि जहाँ जहाँ मैंने इतने अरसे में तावीज़ छुपाए या दबाए थे, सब अपने ही हाथों से निकालने लगी। ऐसा लगता कि कोई गैर मरई कुव्वत मुझसे ये सब करवा रही है। मैं खुद से बेगानी अपने ही राज खोले चले जा रही थी। जब होश में आती, आसिफ मुझसे पूछते कि ये सब क्या है, और मैं कोई जवाब ना दे पाती। पूरा दिन घर में पागलों की तरह फिरती रहती और रात को सो ना पाती। डरावने ख्वाबों ने मुझे परेशान करके रख दिया था। रात में कई बार चीख मारकर उठ जाती और खलाओं में घूरती रहती। कभी कभी तो जागते में भी कुछ भयानक शक्लें नजर आती। कानों में बस एक ही आवाज़ आती रहती, आओ नाजिया, आओ हमारे पास आओ, हमें भूल गईं क्या, हम तुम्हें लेने आए हैं। ये आवाज़ें मेरे कानों में पड़ती तो मैं तड़पने लगती, चीखने लगती। मेरी ये हालत और तावीज़ सबको सारी कहानी बयान कर चुके थे। मैं अपनी सास, ससुर और नंदों की नज़रों में तो गिर ही चुकी थी, अब आसिफ के सामने भी अपना मुकाम खो बैठी थी। आसिफ ने शुरू में बहुत कोशिश की, पीर, फ़कीर, मौलवी सबको दिखाया, पर कुछ असर ना हुआ, बल्कि मेरी हालत और ख़राब होती गई। और फिर वो हो गया जिसका मैं तसव्वुर भी नहीं कर सकती थी। मैंने एक मरी हुई बच्ची को जन्म दिया। आसिफ को बेटे की चाह तो थी, मगर वो अपनी बेटियों से भी बेइंतहा मोहब्बत करते थे। और इस बात का एहसास भी मुझे उसी दिन हुआ जब वो फूट फूट कर रो रहे थे। मैं सबकी गुनहगार थी। मैंने ही कुफरानी नेमत किया था जिसकी मुझे सज़ा मिली थी। उस दिन मुझे यूं लगा जैसे मैंने खुद ही अपने हाथों अपनी बच्ची को मारा है। मैं सबकी मुजरिम थी। मैंने सबकी खुशियाँ छीन ली थीं। फिर आसिफ भी मुझसे दूर होते गए और अब मैं अकेली रह गई। वो आवाज़ें अब भी मेरे कानों में गूंजती हैं सायरा, और मैं जानती हूँ वो मुझे लेकर ही जाएंगी। मैं मरने वाली हूँ। हो सके तो अल्लाह के हुजूर मेरे लिए दुआ करना। कोई तो हो जो मुझे मेरे मरने के बाद याद रख सके। नाजिया खामोश हो गई, मगर उसकी आंखों से आंसुओं का सैलाब जारी था, और मैं जो सख्ती की हालत में ये सब सुन रही थी, उसे दिलासा तक ना दे सकी और वहाँ से चुपचाप चली आई। नाजिया ने ठीक कहा था, क्योंकि 2 दिन बाद ही उसकी वफ़ात की खबर आ गई। वो जो कोई भी थे उसे ले गए थे। ये कहानी बयान करने का मकसद ये है कि वो लोग इबरत हासिल करें जो ऐसे आमिलों के चक्कर में पड़ जाते हैं और अपना सब कुछ गंवा बैठते हैं। जादू टोना और काले जादू में पड़कर अपनी ज़िंदगी अजाब करते हैं और ईमान जैसी नायाब शय से भी हाथ धो बैठते हैं। सो फ्रेंड्स, ये थी आज की बहुत सबक आमूज सी कहानी। आई होप कि आपको पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी स्टोरीज़ पसंद आ रही हैं तो मेरी वीडियोस को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली मेम्बर्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना हरगिज़ मत भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट टाइम एक न्यू हॉरर स्टोरी के साथ। बाय बाय।